40 साल की 50 साल की घाल सुकड़ गए मगर फिर भी कूंची फिरा रही है। मैकअप की कूंची अब भी चल रही है। मगर तबरानी की हदीस, अब मुझे हदीस याद आने लगी, इजाजत है सुनना चाह रहे, एक एक बात सुनना। मेरे नबी का जमाना, एक औरत उसने आका की बारगाह में तोहफा पेश किया, मगर तोहफा क्या था? उसने अपने हाथ से चादर बुनी, हाथ से। और बुनी कैसी? पहले गुस्ल करती थी, फिर 2 रकात नमाज पढ़ती थी, फिर उसके बाद मेरे नबी का नाम ले लेकर के तागा डालती थी, चादर बुनती थी। अल्लाह अल्लाह उसने मेरे नबी की बारगाह में पेश कर दिया। आका ने उस चादर को ले लिया। हदीस ये बताती है मेरे आका ने उसका मामा नहीं बनाया, आका ने रुमाल नहीं बनाया, आका ने कुर्ता नहीं बनाया, बल्कि लुंगी की जगह इस्तेमाल किया। मेरे आका ने लुंगी बना ली, तैबत बना लिया। और मुसलमानों जरा सुनो, तमाम सहाबा को पता चला नबी को पेश करने वाली वो औरत है। उसने नबी का नाम ले लेकर के बुलाया। अल्लाह अल्लाह नबी पहन एक दिन पहन करके जब बाहर निकले तो गांव का रहने वाला, वो भी ठेठ गांव का, अंदर गांव का, जैसे तुम्हारा गांव है ऐसे ही गांव का रहने वाला, नबी से प्यार करने वाला, मोहब्बत करने वाला, नबी को चाहने वाला, नबी की बारगाह में पहुंचा। सहाबी रसूल था, कहने लगा आपकी लुंगी बड़ी प्यारी है, तैबत बड़ा प्यारा, मुझे इनायत कर दे। आका ये चादर मुझे दे दीजिए। तो मेरे नबी ने कभी नहीं फरमाया, कहा तुम्हें दे दी जाएगी। आका ने फरमाया जरा जाओ मेरे साथ। आगे आगे आका पीछे पीछे गुलाम चलते चले जा रहे। हजरत आयशा के हुजरे में पहुंचे, लुंगी को बांधा दूसरी और वो खोल के तय बना करके उनको दे दी। अब बताओ आका का पहना हुआ कपड़ा, मजार की तुम चादर चूमते हो नहीं चूमते हो? कुरान शरीफ का कपड़ा चूमते हो नहीं चूमते हो? जो कपड़ा मेरे नबी के जिस्म से टच हो जाए उसका जवाब कहां से लाओगे? अल्लाह अल्लाह वो साहबी चूमने लगे, आंखों को लगा, माथे पे लगा, सर पे रखा, फिर सीने पे रख के झूम के आने लगे। सहाबा ने पकड़ लिया और पकड़ने के बाद कहा ओ भाई बोलो ये कपड़ा कहां से ला रहे हो? जब इतना कहा तो वो सहाबी रसूल ने कहा मैंने आका से ये चादर ली है, मैंने आका से ये चादर मांगी है, ये आका की लुंगी है। वो सहाबी रसूल कहने लगे तुम्हारे अंदर इतनी कहां से आई, तुम्हारे अंदर इतनी जुर्रत कहां से आई, तुम्हारे अंदर इतनी ताकत कहां से आई कि तुम नबी का पहना हुआ कपड़ा पहनो? ओ यहाँ के रायपुर के गयूर मुसलमानों, वो सहाबी रसूल का जवाब सुनो। उन्होंने जवाब क्या दिया था? वो कहने लगे ओ मेरे भाई जरा मेरा हाथ छोड़ो, तुम समझ रहे हो कि मैंने नबी का कपड़ा पहनने को लिया, का कुर्ता बनाऊंगा, मैं इसका जुब्बा बनाऊंगा, मैं इसको लुंगी की जगह पहनूंगा, नहीं मैं इसका कुर्ता नहीं बनाऊंगा, मैं इसका जुब्बा नहीं बनाऊंगा, मैं इसकी लुंगी नहीं बनाऊंगा। तो फिर क्या करोगे? अरे आज तुमने अपने घरबार को छोड़ा, नबी की मोहब्बत में आके बैठे हो, किसी के बेटे की शादी नहीं है, किसी के भाई का नहीं है, किसी की बेटी का अकीका नहीं है, किसी के कोई और प्रोग्राम नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में आए हो। तो सुनो, तुमने ये बता दिया। वो सहाबी रसूल कहने लगे ओ भाई जरा मेरा हाथ छोड़ो, अरे मैंने इसलिए ये कपड़ा मांगा है कि जब कल को मैं मरूंगा मेरा जनाजा होगा और आका की लुंगी का कफन होगा। काहे के लिए बोलो? कफन के लिए। मगर आज हमारी मोहब्बत
ذرا اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھیں. اب آ جاؤ اپنی طرف. ویسے تو ہم نبی کے نعرے بھی لگاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں نبی کے غلام. اللہ برکتیں فرمائے. سارے لوگ یہ بڑے نعرے لگتے ہیں, دیکھو یہ ہے میرے نبی کی شان, بچہ بچہ ہے قربان. بولو کہتے ہو نہیں کہتے ہو؟ کیا کہتے ہو؟ بولو دیکھو میرے نبی کی شان. ایمانداری سے بتائیے قربان ہو تم؟ سچ بتائیے, ایمانداری سے بولو کہ بچہ بچہ قربان ہے. کیا کہتے ہیں کہ صاحب نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے, غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑیں گے, غریب نواز کا دامن نہیں چھوڑیں گے, اللہ والوں کا دامن نہیں چھوڑیں گے. کوئی کہتا اعلی حضرت کا, تاج الشریعہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. سب نعرے لگاتے ہو نہیں لگاتے ہو؟ تم بتاؤ کمیٹی والے. سب یہی کہتے ہیں نا نبی کا دامن. اچھا ایمانداری سے نہیں چھوڑو گے؟ دیکھ لیو آج میں دیکھتا ہوں کون کون نبی کا غلام ہے. بولو نبی کا دامن. ہاتھ اٹھاؤ کون کون نہیں چھوڑے گا. اگر جان دینی پڑے تو, گردن دینی پڑے تو. ارے کمیٹی والے بڑے جوش میں آج. منگالو چھری. دیکھ لیو اگر گردن دینی پڑے تو, مال دینا پڑے تو, لیکن نبی کا دامن رکھ لو. سب نے یہی وعدہ کیا نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. میرے نبی 12 ربیع الاول 20 اپریل سن 571 پیر کے دن صبح صادق کے وقت دنیا پہ تشریف لائے. آج سے 1400 کچھ سال پہلے میرے نبی یہاں پر تھے. کتنی پہلے بولو بیٹا؟ ایک طرف 1400 سال پہلے. تم میں کا کوئی 1400 سال بوڑھا بزرگ ہے؟ 1400 سال پرانی بوڑھی بزرگ ہے؟ ارے بڑھیے تو بڑھیے ہے ہی نہیں آج کل. 40 سال کی 50 سال کی گھال سکڑ گئے مگر پھر بھی کونچی پھر آ رہی ہے. میک اپ کی کونچی اب بھی چل رہی ہے. اس سے پوچھو کیا حال ہے, چٹیا یوں کھڑی ہو گڑیا کی. ادھیڑ ادھیڑ. ارے بھائی 40 سال کی اب کیا رہ گیا. مگر میک اپ اللہ کی پناہ, وہ بڑے بڑے پینچے, شرارے غرارے اور چھوٹی چھوٹی ستنی. بعض بعض تو ایسی لگتی ہے جیسے مینڈک کو پیجامہ پہنا دیا. توبہ توبہ. کوئی کچھ تو دیکھو یار. کہاں گئے کمیٹی والوں؟ جائیو مت. 1400 سال کا کوئی نہیں. تو تم نے کسی نے نبی کو دیکھا نہیں دیکھا؟ تو جب نبی کو نہیں دیکھا تو نبی کے دامن کو دیکھا. تو جو چیز دیکھی نہیں جا سکتی وہ پکڑی بھی نہیں جا سکتی. تو تم نے پکڑا کیا؟ بولو نبی کا دامن کہاں ہے دکھائیو. اگر دل میں ذرا سا وال اگر آ جائے تب تو آدمی قبرستان جانا پڑتا. اور اتنا بڑا اگر دامن آ جائے تو, دامن آ جائے تو کہاں جائے گا؟ نبی کا دامن کسی نے دیکھا ہی نہیں تو پھر پکڑا کیا؟ مگر جب میں نے وعدہ کرایا تو جواب بھی میں ہی دوں گا. سب نے یہی کہا نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. دامن کا مطلب یہ نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ دامن کا مطلب یہ نہیں ہے یا یہ ان کا دامن جو ہے یہ دامن نہیں ہے. پھر دامن کا مطلب کیا ہے؟ دامن کا مطلب ہے نبی کا طریقہ. کیا بولو؟ اب اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے تو مطلب یہ نبی کا طریقہ نہیں چھوڑیں گے. تم نے سب نے وعدہ کیا, جاؤ ذرا بیٹھو. تم نے سب نے کیا نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے مطلب نبی کا طریقہ نہیں چھوڑیں گے. تو نبی کا طریقہ کیا؟ ذرا میری طرف توجہ دو. نبی کا طریقہ یہ ہے نبی نے کبھی داڑھی نہیں مڈائی. طریقہ کیا بولو؟ نبی نے کبھی داڑھی نہیں مڈائی. اور تم نے کہا نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے, گردن کٹا دیں گے, نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اب میں دیکھتا ہوں کون کون ہاتھ سے داڑھی نہیں مڈا. آؤ میرے ہاتھ سے ہاتھ ملا, دیکھو کس کی داڑھی نہیں مڈے گی ہاتھ سے.
وہی کہتا نا نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. سب کہہ رہے تھے نا ارے ماشاءاللہ کیا نام ہے تمہارا؟ محمد عمران. تمہارا کیا نام بیٹے؟ صحیح دامن یہی ہے محمد آصف. ماشاءاللہ. تمہارا کیا نام ہے؟ رضوان علی. میں پہلے کمیٹی والوں سے ہی لے کے چلاؤں سمجھے. اب کہیں گے گاؤں والے کہیں اور کراؤ جلسہ اور بلاؤ سید صاحب کو. اب پھنسے. میں پھنسے نہیں اب پھانس نکال رہا ہوں. جنت میں جاؤ گے جنت میں. تم مجھے نوٹ دے رہا ہو نذرانہ دے رہا ہو میں تمہیں اپنے نانا کی سنت دے رہا ہوں. اللہ اللہ وہ نانا جل کے تلووں کا دھول ہے آب حیات. جل کے تلووں کا دھول ہے آب حیات ہے وہ جان مسیح ہمارا نبی. سبحان اللہ. تم نے سب نے وعدہ کیا تھا نا گردن دے دیں گے. یہ تین ہی لوگ ایسے نکلے جو دامن نہیں چھوڑیں گے. آئیو ذرا ادھر کو. ادھر کو. اب ذرا پھر بعد میں. ارے تم کب اٹھ کے آؤ گے؟ آ جاؤ آؤ نا. ابھی کچھ شرمانا. اٹھاؤ ان کو جلدی. آپ جلدی اٹھ کے آؤ. اور ویڈیو ہے ماشاءاللہ. نعرہ اللہ. نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت. مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت. اس کو بولتے ہیں نبی کا دامن.